وطعاماً ذا غزة وعذاب أليم وطعاماً ذا غزة وعذاب أليم وطعاماً ذا غزة وعذاب أليم And food will get stuck in their throats and choke them, a grievous, painful torment. Such will be the end of the capitalistic system, whereby their wealth becomes a punishment for them. What they have acquired by exploiting others chokes them to death. The destruction is built into the system itself. اور ایسا کھانا جو حلق میں جا کر اٹک جائے، یعنی نہایت دردناک سزا۔ نظام سرمایہ داری کا انجام یہی ہوتا ہے کہ ان لوگوں کی خود اپنی دولت ان کے لیے عذاب بن جاتی ہے، اور اس طرح ان کا نوالہ جو دوسروں کی کمائی کو غصب کر کے حاصل کیا گیا تھا، حلق میں اٹک کر ان کا گلا گھونٹ دیتا ہے۔ اس نظام کی بنیاد میں تباہی کی صورت مضمر ہوتی ہے۔ وطعاماً ذا غزة وعذاب أليماً